گو اللہ ہو اللہ ہو جو نش دون دہون یون زن مہمان ذرا سوئے ٹھنڈ دل سے چھکا کہ انسان سنبھل اے دل ذرا تو سوچ ذرا تو تجھے اب کیا کرنا ہے جیے گا اگر 100 سال تجھے پھر بھی تو مرنا کیا بات ہے جیے گا اگر 100 سال 100 سال تجھے پھر بھی تو مرنا ہے تو جب آیا تھا دنیا میں ہر ایک لب پہ ترانے تھے تیرے گھر آنے والوں کے کہیں رنگ کے فسانے تھے تیرے ماں باپ کہتے تھے جب یہ بچہ جوان ہوگا دکھائیں گے اسے جو راہ اسی راہ پر رواں ہوگا مگر نہیں یقیناً اس دنیا یہ سوال نشان لگا رہا مگر نہیں یقیناً اس دنیا میں جو بھی جوانی میں چڑا ہوگا عموماً وہ کسی غلط کام کے پیچھے پڑا ہوگا یہ دیکھو آج کے لڑکے جب بھی کسی کالج میں جاتے ہیں پڑھائی کو رہنے دو کچھ عشق پہ جوتے کھاتے ہیں سناؤں حال کیا تم کو اس دنیا فانی کا غلط استعمال کرتے ہیں کچھ لوگ جوانی کا کچھ ہیں وہ آج کل کی لڑکیاں میں 100% کی نہیں گواہی دوں گا میری بھی اپنی کچھ ہیں وہ آج کل کی لڑکیاں ایم اے بی اے جو کرتی ہیں یا لو میریج کرتی ہیں یا زہر کھا کے مرتی ہیں اکیلے جب چلیں وہ تو اکیلے جب چلیں وہ تو بڑے دلگیر چلتے ہیں اکٹھے جب چلیں دونوں نظروں کے تیر چلتے ہیں مگر خدا نے کیوں جلایا تھا یہ عشق کا شعلہ ہر دل میں خدا نے کیوں جلایا تھا یہ عشق کا شعلہ ہر دل میں اسی شعلے سے پڑتا ہے ہر انسان مشکل میں یہ ابراہیم کے دل میں جو آیا ایک افسانہ آخر شمع کی لوئی سے کیوں جلتا ہے کیا بات ہے بہت ہی گہری بات ہے یہی آخر شمع کی لو سے کی ہاں آخر شمع کی لو ہی سے کیوں جلتا ہے پروان پت گو یہ کہ ہے جوانی یہ کوتنا شروع جوانی یہ ووت اللہ ہو ژتجی تو پتجی شیٹ تو زندگی ژٹ یہ امچ حد حقیقت وہ گو اللہ ہو اللہ ژتجی گو کچھ اوس چلو یہ شیٹ تو پت گو زندگی ژٹ اوے بابو یہ زندگی بیر اس لیے جوانی چھ دون دہن چکچاو ویسے ذرا رٹ ندامت اکڑ تراو ویسے یوت گھس نہ سمجھن کی چھ لیڈیز کس یہ جینٹس کس یہ جوانی ویست ویسے گو اکڑ جوانی چھ دون دہن چکچاو ویسے ذرا رٹ ندامت اکڑ تراو ویسے یہ مانو حسن چھوئی تو بیٚیہِ چھے جوانی یہ مانو حسن چھُے تہٕ بیٚیہِ چھے جوانی مگر چھے یہِ سٲرٕے تسٕنٛز مہربٲنی وٕچھِتھ کر قدمن تُل ترٛاو ٲسۍ ذرا رٹھ ندامت اکڑ ترٛاو ٲسۍ ژٕ چھُکھ پٮ۪ٹھ زٔمیٖنس وٕچھان آسمانس فخر یوت واتہِ کرن انسانس مرُن چھُے ژےٚ برحق مہٕ مشراو ٲسۍ ذرا رٹھ ندامت اکڑ ترٛاو ٲسۍ جوانی چھِ دۄن دۄہن یِوان زن مہمان ذرا سوچ ٹھنڈ دل ژٕ چھُکھ اکھ انسان گژھان پرٛٮ۪تھ جوٲنی چھِ یِروٕے ناو ٲسۍ ذرا رٹھ ندامت اکڑ ترٛاو ٲسۍ لیکھان ابراہیم زمانس نصیٖحت سدا زندٕ روزُن یہِ چھنہٕ کانٛہہ وصیٖحت نتے روزِ معٲشرس منٛز چٲنۍ گرٛاو ٲسۍ ذرا رٹھ ندامت اکڑ ترٛاو ٲسۍ